अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कुरान पाक में खाने की बेहतरीन चीज़ किसे कहा गया है? जवाब: शहद को। सवाल: वो औरतें जो दूध पिलाने की वजह से हराम हो जाती हैं इन्हें क्या कहते हैं? जवाब: इन औरतों को मुहर्रमात बा अल-ज़ाअरता कहते हैं। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जिसे पीने से प्यास लगती है? जवाब: सिगरेट। सवाल: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम किस इलाके में मबूस हुए? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र में मबूस हुए। सवाल: इंसान का कौन सा अमल ऐसा है जो शैतान को गुस्सा दिलाता है? जवाब: इंसान का मिसवाक करना ऐसा अमल है जो शैतान को गुस्सा दिलाता है। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या लगते थे? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद और चचाजाद भाई लगते थे। सवाल: खुदाए जुलजलाल के हुक्म से पहला हज किसने किया? सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या लगते थे? सवाल: नमाज जनाजा की कितनी सुन्नतें हैं? जवाब: नमाज जनाजा की 3 सुन्नतें हैं। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत कब किया? जवाब: आपने ऐलान नबूवत 3 नबी को किया। सवाल: अल फुरकान भी कुरान का एक नाम है जिसके मायने क्या हैं? जवाब: अल फुरकान का मतलब सच और झूठ में फ़र्क करने वाली किताब है। सवाल: कौन सा इंसान गुनाह से महफूज रहता है? जवाब: वो इंसान गुनाह से महफूज रहता है जिसे अल्लाह बचा ले।
सवाल, ताइफ के सफर में कितने शख्स ईमान लाए? जवाब, ताइफ के सफर में एक शख्स ईमान लाया। सवाल, हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा किन साहबी ने पढ़ाई थी? जवाब, हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा की नमाज जनाजा हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु ने पढ़ाई थी। सवाल, कौन सी कौम नंगे होकर मजमे की शक्ल में गुस्ल किया करती थी? जवाब, बनी इसराइल कौम नंगे होकर मजमे की शक्ल में गुस्ल किया करती थी। सवाल, किस वक्त नमाजी के आगे से गुजरना जायज है? जवाब, खाना काबा के तवाफ के वक्त नमाजी के आगे से गुजरना जायज है। सवाल, किस मुल्क में पैदा होने वाले बच्चे की उम्र 9 माह होती है? जवाब, जापान में पैदा होने वाले बच्चे की उम्र 9 माह होती है। सवाल, वो कौन सी हराम चीज़ है जो सिर्फ गुस्से के वक्त पीना हलाल है? जवाब, गुस्सा हराम है जो सिर्फ गुस्से के वक्त पीना हलाल है। सवाल, वो कौन सा फर्ज अमल है जो लोगों को दिखाकर करना चाहिए? जवाब, ज़कात फर्ज अमल है जो लोगों को दिखाकर करना चाहिए। सवाल, क्या गैर मुस्लिम के घर दावत पर खाना खाया जा सकता है? जवाब, जी हाँ, गैर मुस्लिम के घर दावत पर खाना खाया जा सकता है। सवाल, किस रंग के कमरे में पढ़ने से हमें जल्दी याद होता है? जवाब, नीले रंग के कमरे में पढ़ने से हमें जल्दी याद होता है। सवाल, वो क्या है जिसे हम अंधेरे में तो देख सकते हैं लेकिन रोशनी में नहीं? जवाब, अंधेरा है जिसको हम अंधेरे में तो देख सकते हैं लेकिन रोशनी में नहीं। सवाल, मस्जिद अक्सा की बुनियाद सबसे पहले किस नबी ने रखी? जवाब, मस्जिद अक्सा की बुनियाद सबसे पहले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने रखी।
سوال: میں نے انہیں دیکھا تو نہیں تھا، لیکن مجھے جتنا رشک حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہا پر تھا اتنا کسی دوسری بیوی پر نہ تھا۔ یہ الفاظ کس زوجہ مطہرہ کے تھے؟ جواب: میں نے انہیں دیکھا تو نہیں تھا، لیکن مجھے جتنا رشک حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہا پر تھا اتنا کسی دوسری بیوی پر نہ تھا۔ یہ الفاظ زوجہ مطہرہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ہیں۔ سوال: ولادت بعد شہادت کے بعد سب سے پہلے جس یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر دی، اس کا نام کیا تھا؟ جواب: ولادت بعد شہادت کے بعد سب سے پہلے جس یہودی عالم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر دی، اس کا نام یوسف تھا۔ سوال: عربی زبان کتنے مسلم ممالک کی قومی زبان ہے؟ جواب: عربی زبان 26 مسلم ممالک کی قومی زبان ہے۔ سوال: بتائیں ملکہ سبا کی کس ملک میں حکومت تھی؟ جواب: ملکہ سبا کی ملک یمن میں حکومت تھی۔ سوال: پورے دین کا سر چشمہ کس چیز پر ایمان رکھنے پر ہے؟ جواب: پورے دین کا سر چشمہ خدا کی توحید پر ایمان رکھنے پر ہے۔ سوال: کیا جنت میں کوئی جنتی بغیر جوڑے کے ہوگا؟ جواب: جنت میں کوئی بھی جنتی بغیر جوڑے کے نہ ہوگا، یعنی بغیر نکاح کے نہ ہوگا۔ سوال: کس نبی کا تخت 6 لاکھ مسافروں کو لے کر ہوا میں اڑتا تھا؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت 6 لاکھ مسافروں کو لے کر ہوا میں اڑتا تھا۔ سوال: کون سی چیز پینے والا کبھی بوڑھا نہیں ہوتا؟ قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے۔ جواب: جام شہادت پینے والا۔ شہید کو زندہ کہا گیا ہے اور شہید کبھی بوڑھا نہیں ہوتا کیونکہ جنت میں سب جوان ہوں گے۔ سوال: فتح بدر کا اہل مکہ پر کیا اثر ہوا؟ جواب: ان کے گھر میں صف ماتم بچھ گئی تھی کیونکہ کوئی گھرانہ ایسا نہ تھا جس کا کوئی نہ کوئی جوان اس جنگ میں نہ مارا گیا ہو۔ سوال: ابو جہل کو کن 2 کمسن بچوں نے ہلاک کیا؟ جواب: معوذ رضی اللہ عنہ اور معاذ رضی اللہ عنہ 2 بھائیوں نے، یہ افرا کے بیٹے تھے۔ سوال: علم الحساب کا آغاز کس نے کیا؟
جواب: علم الحساب کا آغاز حضرت ادریس علیہ السلام نے کیا۔ سوال: ایام العرب سے کیا مراد ہے؟ جواب: ایام العرب سے مراد عربوں کی مارکہ رائیاں ہیں۔ سوال: اسلام میں شراب کو کس کی ماں کہا جاتا ہے؟ جواب: اسلام میں شراب کو برائی کی ماں کہا جاتا ہے۔ سوال: کس نبی کی زیارت کرنے کے لیے جانور بھاگ کر آئے تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے جانور بھاگ کر آئے تھے۔ سوال: مسجد اقصی جاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس نبی کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا؟ جواب: مسجد اقصی جاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ سوال: قرآن مجید کی کس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کی قسم کھائی ہے؟ جواب: قرآن مجید کی سورۃ الحجر آیت نمبر 72 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کی قسم کھائی ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو کس مہینے میں نازل فرمایا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو 18 رمضان المبارک کو نازل فرمایا تھا۔ سوال: قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے یا بغیر دیکھے؟ جواب: قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کی شہادت کا سن کر کس نادیدہ صحابی نے اپنے سارے دانت توڑ ڈالے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک کی شہادت کا سن کر حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ نے اپنے سارے دانت توڑ ڈالے تھے۔ سوال: جس وادی میں بنی اسرائیل پر من سلوہ نازل ہوتا تھا اس کا نام کیا ہے؟ جواب: جس وادی میں بنی اسرائیل پر من سلوہ نازل ہوتا تھا اس وادی کا نام وادی تیہ ہے۔ سوال: کس صحابی رضی اللہ عنہ نے اپنے وصال کے وقت کپڑے بنوائے اور سرما لگایا اور بال بنوائے؟ جواب: حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے اپنے وصال کے وقت کپڑے بنوائے اور سرما لگایا اور بال بنوائے۔
सवाल, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को किस वक्त शहीद किया गया? जवाब, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को नमाज फजर के वक्त शहीद किया गया। सवाल, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस शहर को उम्मुल कुरा यानी कि शहरों की माँ कहा है? जवाब, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मक्का मुकरमा शहर को उम्मुल कुरा यानी कि शहरों की माँ कहा है। सवाल, वो कौन से नबी है जिन्हें मछली ने निगल लिया था? जवाब, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली ने निगल लिया था। सवाल, जिस्म का कौन सा गोश्त जन्नत में नहीं जाएगा? जवाब, हराम कमाई वाला। सवाल, हदीस के मुताबिक कौन सा आदमी अल्लाह से बहुत दूर रहता है? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सख्त दिल आदमी अल्लाह ताला से बहुत दूर रहता है। सवाल, क्या गुस्से की हालत में तलाक हो जाती है? जवाब, जी हाँ, गुस्से की हालत में तलाक हो जाती है। सवाल, क्या नमाज जनाजा कब्रिस्तान में अदा करना जायज़ है? जवाब, जी नहीं, कब्रिस्तान से मुलाहिका जनाजा गाह या कब्रिस्तान से बाहर पढ़ना चाहिए। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी को एक चुड़ैल का मुकाबला करने के लिए भेजा था? जवाब, ज़माना जहालियत में अरबों के सबसे बड़े बुत का नाम अज़ा था। वो एक औरत का बुत था। लोग इसे खुदा की बेटी मानते थे। इस बुत में एक चुड़ैल का बसेरा था जो करीब के एक दरख्त में रहती थी। फ़तह मक्का के बाद हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर इस चुड़ैल का मुकाबला किया और बहुत दिलेरी से हमला करके इसे कत्ल किया और गज़ा का बुत तोड़ दिया। सवाल, जिन्नात का सबसे खतरनाक काम क्या होता है? जवाब, जिन्नात का सबसे खतरनाक काम इंसान के दिल में वसवसा डालना है। सवाल, किस नबी को आग में एक फरिश्ते ने लिबास पहनाया? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में एक फरिश्ते ने लिबास पहनाया। सवाल, अबू जहल को किस जंग में कत्ल किया गया? जवाब, अबू जहल को जंग बदर में कत्ल किया गया।
सवाल, हज़रत जवेरिया रज़ी अल्लाह अन्हा का असल नाम क्या है? जवाब, हज़रत जवेरिया रज़ी अल्लाह अन्हा का असल नाम बर्रा है। निकाह के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका नाम जवेरिया रज़ी अल्लाह अन्हा रखा। सवाल, बारिश बरसाने और रोकने का इंचार्ज कौन है? जवाब, बारिश बरसाने और रोकने का इंचार्ज हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम है। सवाल, ग़ज़वा बदर में किस सहाबी की 3 पुश्तें जंग बदर में शरीक जहाद थीं? जवाब, ग़ज़वा बदर में सहाबी हज़रत यज़ीद बिन अख़नस सलमा की 3 पुश्तें जंग बदर में शरीक जहाद थीं। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम इब्रानी ज़बान में क्या है? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम इब्रानी ज़बान में अब्राहम है। सवाल, एक लुक़मा हराम खाने से कितने दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, एक लुक़मा हराम खाने से 40 दिन की नमाज और दुआ कबूल नहीं होती। सवाल, जहन्नुम की आग का रंग कैसा होगा? जवाब, जहन्नुम की आग का रंग काला होगा। सवाल, कुरान मजीद की किस सूरत में हुर्मत शराब का तज़किरा आया है? जवाब, कुरान मजीद की सूरतुल माइदा में हुर्मत शराब का तज़किरा आया है। सवाल, शराब सबसे पहले किस नबी की कौम ने पी थी? जवाब, शराब सबसे पहले हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने पी थी। सवाल, बनी इसराइल की कौम में कितने नबी आए थे? जवाब, बनी इसराइल की कौम में 70,000 नबी आए थे। सवाल, जन्नत का फल सबसे पहले कौन से नबी खाएंगे? जवाब, जन्नत का फल सबसे पहले हज़रत अबू अल दहदा रज़ी अल्लाह अन्हु खाएंगे। सवाल, मशहूर बुजुर्ग हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का मज़ार कहाँ वाक़या है? जवाब, मशहूर बुजुर्ग हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का मज़ार दिल्ली में वाक़या है।
سوال: وہ کون سے پیغمبر ہے جن کا وصال چوتھے آسمان پر ہوا تھا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام کا وصال چوتھے آسمان پر ہوا تھا۔ سوال: اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی منت ماننی کیسا عمل ہے؟ جواب: اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی منت ماننی حرام عمل ہے۔ سوال: قرآن پاک کا لفظ سب سے پہلے کس سورت میں نازل ہوا؟ جواب: قرآن پاک کا لفظ سب سے پہلے سورت مزمل میں نازل ہوا۔ سوال: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کب شہید ہوئے؟ جواب: حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ 35 ہجری میں شہید ہوئے۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیخ الاسلام کا لقب عطا فرمایا؟ جواب: حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شیخ الاسلام کا لقب عطا فرمایا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے کتنے آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کے لیے 400 آدمی منجنیق چلانے پر مامور تھے۔ سوال: وہ کیا چیز ہے جو مردوں میں تو بڑھتی ہے لیکن عورتوں میں نہیں بڑھتی؟ جواب: داڑھی اور مونچھ ہے جو مردوں میں تو بڑھتی ہے لیکن عورتوں میں نہیں بڑھتی۔ سوال: قابل نے جب حابل کو قتل کیا تو اس نے قتل کا طریقہ کہاں سے سیکھا تھا جبکہ وہ قتل کا طریقہ نہیں جانتا تھا؟ جواب: قابل نے قتل کا طریقہ ابلیس سے سیکھا تھا۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جو 12 سال کی عمر میں بادشاہ بنے تھے؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام 12 سال کی عمر میں بادشاہ بنے تھے۔ سوال: کس جاندار کو نیند نہیں آتی؟ جواب: چونٹیوں کو نیند نہیں آتی اس لیے چونٹیاں کبھی نہیں سوتی۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پر انسان کس منزل پر سوار تھے؟
جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی پر انسان اوپر والی منزل پر سوار تھے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کے کس بیٹے نے آپ علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کنعان آپ علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا تھا۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ حضرت آمنہ رضی اللہ عنہا کی عمر انتقال کے وقت کتنی تھی؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ حضرت آمنہ رضی اللہ عنہا کی عمر انتقال کے وقت 30 برس تھی۔ سوال: کھانا کھانے کے دوران کس وقت پانی نہ پینے سے انسان دیر تک جوان اور تندرست رہتا ہے؟ جواب: کھانا کھانے کے بعد پانی نہ پینے سے انسان دیر تک جوان اور تندرست رہتا ہے۔ سوال: مکہ کا وہ کون سا پہلوان تھا جو کشتی میں 3 مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکست کھانے کے بعد مسلمان ہوا؟ جواب: مکہ کا پہلوان ابو رکانہ بن عبد یزید تھا جو کشتی میں 3 مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکست کھانے کے بعد مسلمان ہوا۔ سوال: حضرت ابی بکر رضی اللہ عنہ کے کس بیٹے کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پالا تھا؟ جواب: حضرت ابی بکر رضی اللہ عنہ کے بیٹے محمد بن ابی بکر رضی اللہ عنہ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پالا تھا۔ سوال: حضرت صالح علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے کس بیٹے کی اولاد سے تھے؟ جواب: حضرت صالح علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی اولاد سے تھے۔ سوال: غزوہ خندق کا دوسرا نام احزاب کیوں ہے؟ جواب: اس لیے کہ تمام کفار عرب نے متحد ہو کر اسلام کے خلاف یہ جنگ کی تھی۔ سوال: جامع قرآن کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ جواب: جامع قرآن حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا ہے۔ سوال: تفسیر کے لغوی معنی کیا ہیں؟ جواب: تفسیر کے لغوی معنی قرآن کی شرح ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں مرد کا نیند میں بولنا کس چیز کی علامت سمجھا جاتا ہے؟ جواب: ڈپریشن کی علامت۔
سوال: مصنوعی دانت لگانے کا طریقہ متعارف کروانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: مصنوعی دانت لگانے کا طریقہ متعارف کروانے والے مسلمان کا نام ابو القاسم الزہروی ہے۔ سوال: وہ کون سی قوم ہے جسے اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ نافرمان قرار دیا ہے؟ جواب: قوم بنی اسرائیل ہے جسے اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ نافرمان قرار دیا ہے۔ سوال: قیامت کے دن جو فرشتہ زمین کو لپیٹے گا اس کا نام کیا ہے؟ جواب: قیامت کے دن جو فرشتہ زمین کو لپیٹے گا اس کا نام حضرت اسرافیل علیہ السلام ہے۔ سوال: دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے؟ جواب: دنیا کی خالص ترین زبان عربی ہے۔ سوال: کن امیر لوگوں پر قربانی واجب نہیں؟ جواب: جو مسافر ہوں ان امیر لوگوں پر قربانی واجب نہیں۔ سوال: غار سور مکہ سے کتنی دور واقع ہے؟ جواب: غار سور مکہ سے 4 میل دور واقع ہے۔ سوال: سجدہ کرتے ہوئے آنکھیں بند رکھنے سے کون سی بیماری لگتی ہے؟ جواب: کچھ بزرگان دین کا ذاتی مشاہدہ ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے یا پھر نماز کے دوران اپنی آنکھیں بند رکھتے ہیں تو اکثر وہ لوگ بہنگا پن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور اکثر حدیث میں بھی آنکھیں بند کر کے نماز اور سجدہ کرنے کی ممانعت آئی ہے کہ سجدہ کرتے وقت آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی پھوپھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کی جڑواں بہن تھیں؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ام حکیم رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کی جڑواں بہن تھیں۔ سوال: طوفان نوح کا آغاز کس مسجد کے سین سے ہوا؟ جواب: طوفان نوح کا آغاز مسجد کوفہ کے سین سے ہوا۔ سوال: سب سے پہلے عید الفطر کی امامت کس نے کرائی؟ جواب: سب سے پہلے عید الفطر کی امامت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کرائی۔ سوال: قابل نے اپنے بھائی حابل کو کس دن قتل کیا تھا؟ جواب: قابل نے اپنے بھائی حابل کو منگل کے دن قتل کیا تھا۔
सवाल: हजरत कालिब अलैहिस्सलाम ने किसके हाथ पांव के अंगूठों को कटवा दिया था? जवाब: हजरत कालिब अलैहिस्सलाम ने यरूशलेम के हुक्मरान अदूनी बाजू को शिकस्त दी थी। हजरत कालिब अलैहिस्सलाम ने यरूशलेम के हुक्मरान के साथ जंग में 10,000 नाफरमानों को कत्ल किया था और यरूशलेम के हुक्मरान बाजू के हाथ पांव के अंगूठों को कटवा दिया था। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।